اب یہ ضروری ہے کوئی ہمراز ملے، میں مر کے جینا سکھا رہا ہوں، میں جی کے مرنا سکھا رہا ہوں، میں مر کے جینا سکھا رہا ہوں، میں جی کے مرنا سکھا رہا ہوں، میں تیز طوفان میں زندگی کو تلاش کرنا سکھا رہا ہوں، میں تیز طوفان میں زندگی کو تلاش کرنا سکھا رہا ہوں، سمندروں سے یہ کوئی کہہ دے غرور کو رکھ دے ساحلوں پر، سمندروں سے یہ کوئی کہہ دے غرور کو رکھ دے ساحلوں پر، میں ان تھپیڑوں میں اپنی کشتی کو پار اترنا سکھا رہا ہوں، میں ان تھپیڑوں میں اپنی کشتی کو پار اترنا سکھا رہا ہوں، میں ان تھپیڑوں میں اپنی کشتی کو پار اترنا سکھا رہا ہوں، میں مر کے جینا سکھا رہا ہوں، میں جی کے مرنا سکھا رہا ہوں، نظر میں ہو آگ ولولوں کی تو ہر ادا میں ہو ایک تیور، نظر میں ہو آگ ولولوں کی تو ہر ادا میں ہو ایک تیور، میں حسن والوں کو ایک نئے طور سے سنورنا سکھا رہا ہوں، میں حسن والوں کو ایک نئے طور سے سنورنا سکھا رہا ہوں۔ یہ سچ ہے، لیکن جب آپ کچھ ٹھان لیتے ہیں اور اپنے ہنر کو ایک مشن بنا لیتے ہیں تو اللہ کہیں نہ کہیں اس میں مدد کرتا ہے۔ میں یہ شعر پڑھتا ہوں صاحب کے، یہ ظلم کی یہ ستم کی بارش ہے اور سہمے ہوئے یہ دل ہیں، یہ ظلم کی یہ ستم کی بارش ہے اور سہمے ہوئے یہ دل ہیں، انہیں میں ہمت کے چکنے راستوں پہ پاؤں دھرنا سکھا رہا ہوں، انہیں میں ہمت کے چکنے راستوں پہ پاؤں دھرنا سکھا رہا ہوں، میں ایک شاعر جو بے بسوں کے لیے زمانے سے لڑ رہا ہوں، میں ایک شاعر جو بے بسوں کے لیے زمانے سے لڑ رہا ہوں، میں ایک تنکا ہوں ڈوبتوں کا انہیں ابھرنا سکھا رہا ہوں، میں ایک تنکا ہوں ڈوبتوں کا انہیں ابھرنا سکھا رہا ہوں، میں مر کے جینا سکھا رہا ہوں، میں جی کے مرنا سکھا رہا ہوں، کاش میرے لفظوں کو یہ انداز ملے،
کاش میرے لفظوں کو یہ انداز ملے، کاش میرے لفظوں کو یہ انداز ملے، جیسے گونگے لوگوں کو آواز ملے، جیسے گونگے لوگوں کو آواز ملے۔ اور میں دھرتی پر رہنے والا انسان ہوں، میں دھرتی پر رہنے والا انسان ہوں، میں دھرتی پر رہنے والا انسان ہوں، تم ہو ایک پری تم کو پرواز ملے، تم ہو ایک پری تم کو پرواز ملے، اور ایک نہیں 100 بار گیا بت خانے میں، ایک نہیں 100 بار گیا بت خانے میں، بت خانے کے سارے بت ناراض ملے۔ اور کب تک تنہا تنہا عمر گزاریں ہم، کب تک تنہا تنہا عمر گزاریں ہم، کب تک تنہا تنہا عمر گزاریں ہم، اب یہ ضروری ہے کوئی ہمراز ملے، اب یہ ضروری ہے کوئی ہمراز ملے۔ میں 4 مصرے پڑھتا ہوں صاحب، بہت یہاں سے جاؤں گا تو بہت اپنے اندر بہت پیارے پیارے احساس لے کے جاؤں گا، اور پورے یقین سے یہ مصرے پڑھتا ہوں کہ سچ کی پہچان بن کر جیو تو صحیح، سچ کی پہچان بن کر جیو تو صحیح، تم نگہبان بن کر جیو تو صحیح، تم نگہبان بن کر جیو تو صحیح، یہ زمانہ ادب سے جھکائے گا سر، تم مسلمان بن کر جیو تو صحیح، تم مسلمان بن کر جیو تو صحیح، تم مسلمان بن کر جیو تو صحیح۔ جب آپ یہ مان لیتے ہیں کہ نہیں اب ہتھیلی پہ جان رکھی ہے تو پھر کوئی نہیں ڈرا پاتا۔ میں اسی حوالے سے ایک نظم آپ کو سناتا ہوں کہ سچ بات کی پیروکاری ہے، 100 جھوٹ پہ ایک سچ بھاری ہے، سچ بات کی پیروکاری ہے، 100 جھوٹ پہ ایک سچ بھاری ہے، ہر دور میں سچ کے ساتھ رہے شاعر کی ذمہ داری ہے۔ پڑھتا ہوں صاحب کے سچ بات کی پیروکاری ہے، 100 جھوٹ پہ ایک سچ بھاری ہے، ہر دور میں سچ کے ساتھ رہے شاعر کی ذمہ داری ہے، شاعر کی ذمہ داری ہے۔ میں آگ سے لڑنے نکلا ہوں، انگاروں سے کیا ڈرنا کیا
ڈرنا، میں شاعر ہوں ایک شاعر کو سرکاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ احساس کی شدت مدھم ہے، لفظوں میں خوشی نہ ماتم ہے۔ احساس کی شدت مدھم ہے، لفظوں میں خوشی نہ ماتم ہے۔ اس بات پہ بس ایمان رکھو، ہر ظلم کی عمر بہت کم ہے، ہر ظلم کی بہت شکریہ۔ احساس کی شدت مدھم ہے، لفظوں میں خوشی نہ ماتم ہے۔ اس بات پہ بس ایمان رکھو، ہر ظلم کی عمر بہت کم ہے، ہر ظلم کی عمر بہت کم ہے۔ تم سورج ہو میں سورج ہوں، اور سورج کو اندھیاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ میں شاعر ہوں ایک شاعر کو سرکاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ کہ جھوٹوں کا نعرہ ہارے گا، اللہ کا مارا ہارے گا۔ جھوٹوں کا نعرہ ہارے گا، اللہ کا مارا ہارے گا۔ آمین کہو آمین کہو، نمرود دوبارہ ہارے گا، نمرود دوبارہ ہارے گا۔ جب جنگ پہ نکلے ہو تو پھر تلواروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ تو ظلم کہاں تک ڈھائے گا، دیکھیں کس حد تک جائے گا۔ تو ظلم کہاں تک ڈھائے گا، دیکھیں کس حد تک جائے گا۔ ہاں ظلم فنا ہوگا ایک دن، اور سچ کا علم لہرائے گا، اور سچ کا علم لہرائے گا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے تو ہتھیاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ میں شاعر ہوں ایک شاعر کو سرکاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، کیا ڈرنا۔ نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں۔ جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں۔ ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں،
ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں۔ پہلا بند پڑھتا ہوں۔ میرے بچے بلکھتے رہے بھوک سے، میرے بچے بلکھتے رہے بھوک سے، یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں، روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں، چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے، چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے، جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک، جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک، ایسی ایک ٹیس ہوں، ایسی ایک پیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں۔ یوں میرے حوصلے آزمائے گئے، یوں میرے حوصلے آزمائے گئے، میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے، میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے، پورے بھارت میں کچھ بھی کہیں بھی ہوا، میرے معصوم بچے اٹھائے گئے، میرے معصوم بچے اٹھائے گئے، یوں جڑ میرے سارے گھروں دے گئے، یوں اجڑ میرے سارے گھروں دے گئے، میرے جذبات بوٹوں سے روندے گئے، میرے جذبات بوٹوں سے روندے گئے، جس کا ہر لفظ آنسو سے لکھا گیا، جس کا ہر لفظ آنسو سے لکھا گیا، خون میں ڈوبی ہوئی ایسی تحریر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، کہ چاک دامن رفو کر کے لکھتا ہوں میں، چاک دامن رفو کر کے لکھتا ہوں میں، زخم سے گفتگو کر کے لکھتا ہوں میں، زخم سے گفتگو کر کے لکھتا ہوں میں، درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے،
درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں۔ کوئی بڑی خواہش نہیں، بس اتنا کہ اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، میں رہوں نہ رہوں یاد رکھنا مجھے، یاد۔ میں نظم پڑھتا ہوں اور تصور کریے گا کہ میں اسے وہاں اسی آواز کے ساتھ پڑھتا ہوں کہ بیتے ہوئے کل سے نفرت ہے، آتے ہوئے پل سے نفرت ہے، ان کو کبیر کے دوہوں سے، غالب کی غزل سے نفرت ہے۔ بیتے ہوئے کل سے نفرت ہے، آتے ہوئے پل سے نفرت ہے، ان کو کبیر کے دوہوں سے، غالب کی غزل سے نفرت ہے۔ وہ ایک عمارت جس پر دنیا بھر کی محبت ناز کرے، وہ ایک عمارت جس پر دنیا بھر کی محبت ناز کرے، میرے دیش میں کچھ بے شرموں کو اس تاج محل سے نفرت ہے، میرے دیش میں کچھ بے شرموں کو اس تاج محل سے نفرت ہے۔ جو تو شاعری کے لیے نہیں بلکہ میری ہمت کے لیے میرا ساتھ دیجیے گا، میں پڑھتا ہوں کہ بیتے ہوئے کل سے نفرت ہے، آتے ہوئے پل سے نفرت ہے، ان کو کبیر کے دوہوں سے، غالب کی غزل سے نفرت ہے۔ وہ ایک عمارت جس پر دنیا بھر کی محبت ناز کرے، میرے دیش میں کچھ بے شرموں کو اس تاج محل سے نفرت ہے۔ ممتاز سے جودھا بائی تک، ممتاز سے جودھا بائی تک چاہت ہی چاہت پاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ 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 گے، جس اور نظر دوڑاؤ گے ہم کو ہی زندہ پاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے۔ پہلا بند پڑھتا ہوں کہ تلوار اٹھائی ہاتھوں میں تو ہم ٹیپو سلطان ہوئے، تلوار اٹھائی ہاتھوں میں تو ہم ٹیپو سلطان ہوئے، شہنائی چھولی ہونٹوں سے تو ہم بسم اللہ خان ہوئے، شہنائی چھولی ہونٹوں سے تو ہم بسم اللہ خان ہوئے، سنگیت کی باری آئی تو اللہ رکھا رحمان ہوئے، سنگیت کی باری آئی تو اللہ رکھا رحمان ہوئے، سرحد کی حفاظت کی خاطر ہم ہی شہید عثمان ہوئے، جن کو جانا تھا چلے گئے۔ یہ مصرع اور اس مصرع کے پیچھے کا درد شاید آپ سمجھ پائیں گے، جن کو جانا تھا چلے گئے، اب ہم کو بھیج نہ پاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے،
बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। मैं ये बंद पढ़ता हूँ, आखिरी बंद इस नज़्म का, और आपसे दुआएं मांगता हूँ। मैं लोगों से कह रहा हूँ कि नहीं, डरो मत, जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। वक्त बहुत बुरा इम्तहान लेता है, ले रहा है, लेकिन मैं लोगों से कहता हूं कि वक्त से डरो मत, वक्त की नब्ज पे हाथ रखो, क्योंकि जो वक्त को नहीं समझ पाते वक्त उन्हें मिटा देता है। जिनकी हुकूमत में कभी सूरज नहीं डूबता था वो वक्त को नहीं समझ सके, तो हमारे यहाँ आज उनके राजाओं के कपड़े बैंड बाजे वाले पहन रहे हैं। ये एक तल्ख सच्चाई है। मैं पढ़ता हूँ मिसरे और आपसे दुआ मांगता हूँ साहब के। जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। ये भूल भुलैया अपनी है, ये कुतुब मीनारा अपना है। जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। ये भूल भुलैया अपनी है, ये कुतुब मीनारा अपना है। टुकड़े टुकड़े की मत सोचो, सारा का सारा अपना है। टुकड़े टुकड़े की मत सोचो, सारा का सारा अपना है। 15 अगस्त का लाल किला वो भी तो हमारा अपना है। 15 अगस्त का लाल किला वो भी तो हमारा अपना है। जो जो तुमने बनवाया है, मैं तंज का हामी नहीं हूं लेकिन कभी कभी करना पड़ता है, कि जो जो तुमने बनवाया है उसको किस दिन गिनवाओगे। बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। जिस और नजर दौड़ाओगे हमको ही हमको पाओगे। बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। जाते जाते बस इतना कह के आपसे जा रहा हूँ। मेरे भी बड़े कहते हैं कि मोहब्बत की शायरी किया करो, जुल्फ़ आंचल की शायरी किया करो, तुम्हारी तो उम्र भी है। मैं बस ये सोच के एक बगावत वाला तेवर अपनाए हुए हूँ। मुझे बहुत छोटी सी बात याद आती है कि एक बार एक जंगल में आग लगी थी। जंगल के सारे परिंदे जानवर सब जंगल छोड़ के भाग रहे थे। एक नन्ही सी गौरैया, एक परिंदा होता है बहुत छोटा सा, हमारे यहाँ पाया जाता है, पता नहीं यहाँ मिलता है यानी, बहुत छोटा सा परिंदा है। वो भी अपने आशियाने को जलता हुआ देख रही थी और रो रही थी। एकाएक उसके अंदर पता नहीं कहाँ से हिम्मत आई, वो उड़ करके पड़ोस के जंगल में एक तालाब था उस पर गई और अपनी चोंच में जितने बूंद पानी भर सकती थी भर के उड़ करके दहकती हुई आग के ऊपर आई और अपनी चोंच का पानी छोड़ दिया। फिर पलट के गई, फिर पानी ले आई, फिर आग पर छोड़ दिया, फिर पलट के गई, फिर पानी ले आई और दहकती आग के ऊपर छोड़ दिया। ये करते करते जब वो बहुत थक गई तो पड़ोस के जंगल की एक डाल पर, पेड़ की डाल पर बैठ कर सुस्ताने लगी। तो वहाँ बैठे हुए अजगर ने उससे कहा, क्यों रे गौरैया, तुझे क्या लगता है तेरे 2 बूंद पानी से जंगल की इतनी बड़ी आग बुझ जाएगी? तो गौरैया का जवाब मेरा जवाब है। गौरैया ने कहा, मुझे पता है कि मेरे 2 बूंद पानी से शायद जंगल की इतनी बड़ी आग का कुछ ना बिगड़े, लेकिन उससे भी बड़ी बात मुझे ये पता है कि कल जब जंगल की तारीख लिखी जाएगी तो मेरा नाम आग लगाने वालों में नहीं बल्कि आग बुझाने वालों में। मैं वो कोशिश कर रहा हूँ। बहुत शुक्रिया।